पाकिस्तान के मुस्लिम्स की बात करेंगे, बल्कि पूरी दुनिया में जो मुस्लिम्स हैं उनका एक खास तरह का आजकल हम देखते हैं कि लोगों के ऊपर एक इम्प्रेशन है, और लोग ये बातें करते हैं कि जी टेररिस्ट क्यों इस्लाम से ही ज्यादा निकलते हैं, क्यों एजुकेशन में मुसलमान पीछे है, और इसी तरह की दूसरी कई चीजें ऐसे हैं, कई सवालात ऐसे हैं जो लोग पूछना चाहते हैं, और बहुत बार हमें बल्कि ये शायद हमें इजाजत भी नहीं दी जाती कि हम सवाल उठा सकें। ऐसा इस्लाम में क्यों है? हमें जी ज्वाइन करेंगे भारत से मौलाना साजिद राशिद साहब। बहुत शुक्रिया सर कि आपने ज्वाइन किया। थैंक यू सो मच मौलाना साहब। आदाब। मैं आपसे सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने अपने बिजी शेड्यूल में से टाइम निकाला, और आज मैं थोड़ी सी आपसे ये बातें समझना चाहूंगी इस्लाम के बारे में कि हिंदुस्तान और हिंदुस्तान के मुसलमान और पाकिस्तान में जो मुसलमान रहते हैं, ये दोनों मुल्कों के जो मुसलमान हैं, ये बाकी कंट्रीज से हमें अलग से क्यों नजर आते हैं? क्योंकि बाकी जो अरब कंट्रीज हैं या मुस्लिम उम्मा जिसे हम कहते हैं, वहां पे इस किस्म की बातें नहीं होती कि हम एक दूसरे को काफिर करार दे दें, हम अगर कोई मजहब बदलना चाहे तो उसको जान से मारने की धमकियां मिल जाएं, या इस तरह की कोई चीज हम नहीं देखते जो हम इन दोनों मुल्कों के मुसलमानों को देखते हैं। ये इतने ज्यादा अग्रेसिव मुस्लिम्स आपको इन दोनों कंट्रीज में क्यों नजर आते हैं? देखिए, जहाँ तक मैंने पढ़ा है और मैं समाज में रहते हुए जिन चीज़ों को समझा हूँ, उसकी दो वजह हैं। एक वजह है दीन से दूरी, क्योंकि हमने इस्लाम को सही पढ़ा नहीं, इस्लाम को अपनी ज़िंदगी में हम लाए नहीं। दूसरी वजह है सियासत। हिंदुस्तान पाकिस्तान के जो सियासतदान हैं, वो कहीं ना कहीं इन चीज़ों में इंटरफेयर करते हैं और इन चीज़ों को जानबूझकर हवा देते हैं कि साहब ये बरेलवी हैं, ये शिया हैं, ये सुन्नी हैं। और जो हमारे उलमा हैं, माफ़ कीजिएगा मैं एक बहुत बड़ी बात कहने जा रहा हूँ, हमारे जो उलमा हैं वो उलमा भी सियासत से चूँकि प्रेरित होते हैं, सियासत उनके अंदर उनके दिमाग में होती है, तो वो उस सियासत को सामने रखते हुए इस तरह की चीज़ें पैदा करते हैं कि भाई ये फला बरेलवी है तो ये काफिर है, या बरेलवी कहेंगे कि साहब देवबंदी है तो ये काफिर है। मैं आपको एक और बहुत बड़ी बात कहने जा रहा हूँ। दीन इस्लाम एक है और पूरी दुनिया का इस्लाम एक है। इस्लाम में किसी तरह की कोई तफरीक नहीं है कि भाई ये बरेलवी है तो ये अच्छा है, ये देवबंदी है तो ये अच्छा है। ऐसी कोई तफरीक दीन में नहीं। तफरीक हमने पैदा की है। यानी ये कहिए कि जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से दूरी होती गई, ताबईन तबे ताबईन और सहाबाए कराम के ज़माने से दूरी होती गई, इस्लाम में कुछ ऐसी चीज़ें हम लोगों ने पैदा कर ली, और वो उस वक्त के उन आलिमों ने अपने मफाद की खातिर इस्लाम में कुछ नई चीज़ें, फ़िरका बंदी, इस तरह की चीज़ें पैदा कर ली हैं, जिसकी वजह से आज हम इस दहाने पर पहुंच गए हैं कि हम एक दूसरे को काफिर करार देते हैं। और यही नहीं, बल्कि कुछ जगहों पर तो ऐसा भी है कि अगर बरेलवी लोग देवबंदी के पीछे नमाज पढ़ लें या देवबंदी बरेलवी का निकाह करा दे, तो जितने लोग उस निकाह में शामिल हैं उन सबका भी निकाह टूट जाता है। ऐसी बहुत सारी मिसाल हमें देखने और सुनने को मिलती है, पढ़ने को मिलती है। तो ये दीन से दूरी का नतीजा है। मैं जहां तक समझता हूं, उन्होंने दीन को सही पढ़ा नहीं। दीन तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बनी इसराइल में 72 फिरके थे, मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे, यानी एक फिरका ज्यादा होगा। सहाबाए कराम ने पूछा, ए अल्लाह के रसूल, जन्नत में कौन सा फिरका जाएगा? तो आपने ना तो देवबंदी का नाम लिया ना बरेलवी का नाम लिया, क्योंकि उस वक्त में ये चीजें थी नहीं, ये तो बाद की चीजें हैं। आपने फरमाया, मा अना अलैहि व अस्हाबी, जो मेरे और मेरे सहाबा के रास्ते पर जिंदगी गुजार के चला जाएगा वो जन्नत में जाएगा। ये मेयार है सीधा। हमने उस मेयार को छोड़ दिया, उस मेयार से हम बहुत दूर चले गए। ना हम नबी की जिंदगी पर हैं, ना हम सहाबा की जिंदगी पर हैं, ना हम कुरान की जिंदगी पर हैं, इसलिए हमारे अंदर ये सारी चीजें पैदा हो। आखिरी में जाते जाते आपसे ये जरूर पूछूंगी कि आपके ख्याल से बहुत से दोस्त, हमारे हिंदुस्तानी दोस्त हमें कहते हैं कि जी जब इस्लाम नहीं आया था बड़े सगीर में, यानी हिंदुस्तान पाकिस्तान इस सारे इलाके में, उससे पहले जितने भी लोग थे वो सब हिंदू थे। क्या ये बात सही है? आप मानते हैं इस बात को कि इस्लाम आने से पहले जितने भी लोग यहाँ पर हैं
ہمارے آبا و اجداد یا جو بھی سب وہ ہندو تھے؟ نہیں دیکھیے، ہم کنورٹڈ مسلمان ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں. ہم جو ہے ہندوستان پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ کنورٹڈ مسلمان ہیں. یہاں جو لوگ عرب لوگ آئے تھے جنہوں نے ہندوستان پاکستان متحدہ ہندوستان کو فتح کیا تھا، وہ لوگ آئے اور واپس چلے گئے. انہوں نے یہاں آبادی تو کی نہیں، لیکن ان کی وجہ سے جو لوگ مسلمان ہوئے وہ ہم کنورٹڈ مسلمان ہیں. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے آبا و اجداد یا ہمارا شجرہ جو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے یا کسی صحابی سے ملتا ہے. اگر کچھ لوگوں کے پاس شجرے ہیں تو وہ اوتھینٹک بھی ہو سکتے ہیں، غیر اوتھینٹک بھی ہو سکتے ہیں، لیکن اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہندوستان پاکستان کے جو مسلمان ہیں وہ کنورٹڈ مسلمان ہیں. مگر اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ جو کنورٹڈ مسلمان ہیں وہ پکے مسلمان نہیں. مسلمان جب آدمی ایمان لے آیا اللہ پر، قرآن پر، اس کے رسولوں پر، فرشتوں پر، یوم آخرت پر، پھر وہ پکا مسلمان ہے. ان کے والد چاہے جو بھی تھے، جیسے صحابہ کرام جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب صحابہ کرام ایمان لائے تو ان کے والدین غیر مسلم تھے، لیکن صحابہ کرام مسلمان تھے، ایمان والے تھے. تو یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ اگر ماں باپ غیر مسلم ہیں تو پھر اولاد مسلمان نہیں ہو سکتی. تو ہم بھی مگر چونکہ وہ مگر وہ اسلام تو تلوار کے زور پر آیا تھا نا، کسی کی بھی گردن پہ تلوار رکھ دیں گے تو وہ اپنے آپ ہی کلمہ پڑھ دے گا. یہ آپ سوچے، اسلام اگر تلوار کی زور سے پھیلتا تو 800 سال مسلمانوں نے حکومت کی ہے، ہندو تو ایک بھی نہیں بچتا، سارے ہندو ختم ہو گئے ہوتے. 800 سال کا زمانہ معمولی زمانہ نہیں ہوتا محترمہ. اگر تلوار کے زور سے اسلام پھیلتا تو ہندو تو کوئی بھی نہیں بچتا، نہ ہندوستان میں، نہ پاکستان میں، نہ بر صغیر میں. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا، میں ہندوستان کی مثال آپ کو دیکھتا ہوں، جتنے بھی مسلمان بادشاہ گزرے ہیں انہوں نے اگر مسجد بنوائی تو ساتھ میں مندر بھی بنوایا، عیدگاہ بنوائی تو ساتھ میں مندر بھی بنوا دیا. ایسے جمہوری اقدار کو سامنے رکھنے والے اور اس پر عمل کرنے والے مسلمان بادشاہ تھے اس وقت میں کہ انہوں نے مندروں میں دان دیے، مندروں میں برتن خرید کر دیے، مندروں میں لنگر چلوائے، مندروں کو آباد کرایا. تو اگر اسلام تلوار کی زور سے پھیلتا تو معاف کیجیے گا ایک بھی ہندو نہیں بچتا. لیکن جو آپ کہہ رہے، اگر جو آپ کہہ رہے ہیں مولانا صاحب، جو آپ کہہ رہے ہیں اگر وہی بات سچ ہوتی تو بابری مسجد کا جو مدعا ہے وہ اٹھتا ہی نہیں، وہ مسئلہ ہی نہ ہوتا. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ تو مندر تھا اور اس کو توڑ کر اور اوپر مسجد بنا دی گئی. اگر آپ کہہ رہے ہیں جیسے آپ بقول آپ کے کہ جہاں پہ مسجد ہوتی تھی وہی مندر ہوتا تھا، جہاں مندر ہوتا تھا وہاں مسجد، تو پھر اس طریقے سے پھر مندر کو نہ توڑا گیا ہوتا اور بابری مسجد نہ بنا دی گئی ہوتی. آپ جو ہے ہندوستان کی سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے بابری مسجد کو لے کر، شاید وہ آپ کی نظر سے نہیں گزرا. سپریم کورٹ نے جب فیصلہ دیا، جب ججمنٹ دیا اس کا، تو 4 باتیں پر سے کہی. سب سے پہلی بات یہ کہی کہ ہمیں ایسا کوئی ثبوت نہیں ملا کہ مندر توڑ کر مسجد بنائی گئی ہو. دوسری بات یہ کہی کہ 1949 میں جو بابری مسجد میں مورتی رکھی گئی تھی وہ غیر قانونی طریقے سے رکھی، یعنی چوری سے رکھی گئی تھی. تیسری بات یہ کہی کہ جو 1992 میں بابری مسجد کو شہید کیا وہ ان لیگل تھا، وہ غیر قانونی تھا. چوتھی بات یہ کہی کہ جو لوگ مسجد کو توڑنے میں شریک تھے ان کو سزائیں ملنی چاہیے. یہ 4 باتیں مکھیہ روپ سے ہمارے سپریم کورٹ نے، ہمارے دیش کے سپریم کورٹ نے کہی. لیکن اس کے بعد میں چونکہ سپریم کورٹ کے پاس ایک پاور ہوتی ہے 142، یعنی ان کے پاس ایک ایسی پاور ہوتی ہے کہ تمام ثبوت اور شواہد ہونے کے باوجود سپریم کورٹ کی جو بینچ ہوتی ہے وہ فیصلہ اس کے خلاف دے سکتے ہیں، یہ ان کو پاور ہے. اسی لیے انہوں نے صاف طور سے کہا کہ ہم اپنے اس حق کا استعمال کرتے ہوئے پھر بھی یہ جگہ رام مندر کو دے رہے ہیں. اور ہندوستان کا مسلمان صرف اس وجہ سے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، ہندوستان کا مسلمان خاموش رہا. ہندوستان کے مسلمان نے اس کے خلاف آواز نہیں اٹھائی کہ سپریم کورٹ نے ایسا فیصلہ کیوں دے دیا، کیونکہ ہندوستان کا مسلمان ہمارے سنویدھان میں اور دیش کی عدلیہ پر یقین رکھتا ہے اور ایسی کوئی بات اپنی طرف سے نہیں کرنا چاہتا جس سے ہندوستان میں ہندو مسلمانوں میں نفرت پھیلے اور کوئی اس طرح کی بات. تو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ اس ججمنٹ کو آپ پڑھ لیجئے. ایسا کوئی ثبوت سپریم کورٹ کو نہیں ملا کہ مندر توڑ کر مسجد بنائی گئی ہو.
اسی لیے میں نے ایک بیان دیا تھا اس کے بعد میں، جس کے خلاف میرے خلاف بڑی لیدے ہوئی. میں نے یہ کہا تھا کہ آج تو یہ بات ثابت ہو گئی کہ مندر توڑ کر مسجد نہیں بنائی گئی، لیکن آج جب مسجد توڑ کر مندر بنائی جا رہی ہے اور اس کی ہسٹری لکھی جائے گی، اس کی تاریخ لکھی جائے گی، ہماری آنے والی نسلیں جب اس تاریخ کو پڑھیں گی کہ مسجد توڑ کر مندر بنایا جا رہا ہے، تو ہو سکتا ہے اس وقت میں کوئی محمد بن قاسم پیدا ہو جائے، ہو سکتا ہے اس وقت میں کوئی آدمی ایسا پیدا ہو جائے جو مندر توڑ کر پھر سے مسجد بنائے. میں نے یہ بیان دیا تھا اور آج بھی میں اپنے اس بیان پر قائم ہوں. چونکہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ مندر توڑ کر مسجد نہیں بنائی گئی، تو مجھے یہ کہنے کا پورا حق ہے کہ آج مسجد توڑ کر انلیگل طریقے سے مندر بنایا جا رہا ہے. تو جب ہسٹری آنے والے وقت میں پڑھی جائے گی تو ظاہر بات ہے مسلمانوں کا خون جو ہے جوش میں آئے گا، اور ایسا ہو سکتا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہو جائے، نہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایسا کرنا چاہیے، بالکل نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن آنے والا وقت کیا ہو سکتا ہے، کیسے ہو سکتا ہے، کیسے. بالکل ٹھیک. بہت شکریہ کہ آج آپ نے جوائن کیا. آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا، کافی چیزیں سمجھنے کو ملی. لیکن یہی ہے کہ مسلمانوں کا جوش اگر ایجوکیشن کی طرف ہو جائے تو زیادہ بہتر ہے کہ وہ کوئی ویکسین بنا لیں، کبھی کوئی میڈیسن بنا لیں، کبھی کوئی سائنٹسٹ نکل آئے، اور کبھی کوئی جس طرح سے میں کہہ رہی ہوں کہ موبائل ہو گیا، انٹرنیٹ ہو گیا، اس طرح کی کوئی چیز ایجاد کر دیں، بجائے اس کے کہ بس صرف مسجد اور مندر کے بیچ میں ہی ادھر سے ادھر ہوتے رہیں. اس سے بہتر ہے کہ ایجوکیشن کی طرف جائیں، جو کہ بہت کم میں نے دیکھا ہے کہ مسلم کنٹریز میں سے شاید جو دنیا کی 100 بہترین یونیورسٹیز ہیں ان میں سے ایک بھی اسلامک کنٹری میں نہیں ہے. یہ چیز کبھی بھی مسلمان اس کی طرف نہیں جاتے. بہت شکریہ مولانا صاحب کہ آج آپ نے جوائن کیا. شکریہ.